अस्सलाम वालेकुम जी। अंबर की दुनिया के हाल चाल ठीक ठाक हैं? तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला आपको सेहत वाली ज़िंदगी दे और आपकी दुआओं से अल्लाह मुझे भी सेहत वाली ज़िंदगी अता करे। और दुआ पढ़ते हैं, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाह हमारे लिए भलाई का जो इल्म है वो हमें उसमें इजाफा कर अल्लाह पाक। आज की मेरी वीडियो का है अनवान, हम कहाँ के अच्छे हैं। समझ गए होंगे, खतरनाक ही बात है कोई। तो बहुत सोचो विचार के बाद लोगों के व्यूज, अपनी वीडियो पे नहीं, लोगों की वीडियो के लोगों के साथ पढ़ के तो दिल बड़ा ही खफा हुआ, मेरा बड़ा ही खफा हुआ कि देखिए हम किसी को हौसला नहीं दे सकते, हम किसी का भला नहीं कर सकते, हम किसी की तारीफ नहीं कर सकते, तो हम उसकी दिला शिकनी क्यों करते हैं, क्यों किसी का दिल बुरा करते हैं। बात तो मेरी नहीं है, बात मेरे अल्लाह के बंदों की है। वो पता नहीं किसने कहा था कि मस्जिद ढा दे ते मंजर ढा दे जो कुछ कहता है, एक बंदियां दा दिल ना तोड़ी ते मेरा रब दिलां विच रहिंदा। तो वही बात को मैं सोचते हुए कह रही हूँ कि हम कहाँ के अच्छे हैं। हम अगर कोई नेकी करते हैं किसके लिए करते हैं, अगर कोई भलाई करते हैं, अपना किरदार संवारते हैं, तो हम किसके लिए, अपने लिए करते हैं ना। तो हमारी नज़र दूसरों के किरदार पे क्यों होती है? हमारी नेकी तो फिर सारी ज़ाया हो गई। हमारी नेकी किधर गई फिर? वो तो चली गई। इसलिए चुगली खा जाती है नेकियों को। जो किसी की चुगली करना, साइड पे सामने बात हो तो और बात है, क्योंकि वो भी आगे से जवाब आप उसका दे। तो साइड पे किसी की बुराई नहीं करनी, ये गलत बात है। दूसरा ये बात कि हम अक्सर ये अदाकारों वगैरह, एक्टर्स वगैरह को कहते हैं बुरा। वो बुरी नहीं है, वो हमसे बहुत ज्यादा आगे यानी कि इबादत करती हैं, वो बहुत नेकियां करती हैं, मगर ज़ाहिरी नहीं, छुप के। वो हमें दिखावा नहीं करती कि हम ये इबादत करते हैं, क्योंकि उनको भी पता है हम ये जो हमारा जो बिजनेस है, जो उनका कारोबार है, कि इसमें बुराई है, मगर वो अल्लाह से माफ़ी तलाफ़ी भी करती हैं अपने रोज़गार के लिए, अपने पेट के लिए। अल्लाह से माफ़ी तलाफ़ी वो हमसे कहीं इबादत ज़्यादा करती है। मेरा कहने का मतलब है, जो गुनाह होता है, जो बुराई होती है, उसको छुप के किया जाता है। बुराई की लज्जत छुप के है, वो छुप के नहीं करती। अगर बुराई करती हो तो वो तो सरेआम करती हैं। वो क्यों करती हैं? वो हमें समझाने के लिए। देखें, आप कोई भी ड्रामा देखते हो, कोई भी फिल्म देखते हो, कुछ भी देखते हो, उसका एंड क्या होता है? हमारी भलाई के लिए होता है ना, कि अगर हम इस तरह से बुराई करेंगे, करते जाएंगे, एंड पे हमारा खाना खराब हो जाएगा। वो हमें समझाने के लिए अपने ऊपर गुनाह जर्द ले लेती है चंद रुपयों के लिए, मगर वो अपने अल्लाह से माफ़ी तलाफ़ी करती हैं, बहुत इबादत करती हैं और हमसे बहुत अच्छी हैं। तो मैं इसलिए इस वीडियो का अनुमान ये रखा है कि हम कहाँ के अच्छे हैं। हम दूसरों की नेकियां बचा देते हैं, अपनी नेकियां ज़ाया कर लेते हैं। जब हम किसी की बुराई करेंगे तो क्या हमारी नेकियां बच जाएंगी? हमारी नेकियां ज़ाया हो जाएंगी और वो बख्शी जाएंगी, हम दोज़ख में जाएंगे। तो हमें क्या पड़ी है कि हम किसी की बुराई करें। किसी का खामद फोत हो जाता है, किसी का भाई, किसी का बेटा फोत हो जाता है, वो जिसका जाता है उसको इतनी तकलीफ होती है, इतनी तकलीफ होती है कि वो आपकी बातों से उसकी और गिलाजारी होती है, बहुत ज्यादा उसकी दिल की गिलाजारी करके हम ना और गुनाह ले लेते हैं और उसको और तकलीफ देते हैं। तो किसी को तकलीफ देना उतना ही बुरा है जितना कि हम किसी का कत्ल करते हैं। तो इसलिए अगर हम नेकी नहीं कर सकते तो किसी को बुरा भी ना कहें, अपनी नेकियां ज़ाया ना करें। अपनी नेकी नहीं दे देनी। आप नेक अमल करती हैं तो अपनी आखिरत के लिए करती हैं और अपने ही लिए करती हैं। वहाँ तो यहाँ तक भी है कि सुना है बेटा बाप के काम नहीं आएगा, बेटी माँ के काम नहीं आएगी। जो कि रिश्ते इतने गहरे बनाए गए हैं दुनिया में, वहाँ जाके एक नेकी के तलबगार आप होंगे, आपको सकी औलाद, आपकी सका माँ बाप आपकी अपनी औलाद को नेकी नहीं अपनी देगा। तो हम आज से तौबा करें अल्लाह से सच्चे दिल से कि हम किसी की दिलाजारी नहीं करेंगे, किसी की बुराई नहीं करेंगे, किसी के सर
یعنی کہ برائی کسی کی کر کے ہم اپنی نیکیاں ضائع نہیں کریں گے. کیوں کریں ہم بھی اپنی نیکیاں ضائع؟ پہلے ہی آج کل نیکیاں ہو کہاں پہ رہی ہیں؟ اس لیے کہ ہمیں تو اتنا اندھا کر دیا ہے ان حالات نے کہ ہمیں آگے پڑا نظر ہی نہیں آتا. کوئی رشتہ دار غریب، کوئی ہمسایا کھانا کھایا نہیں کھایا. ہمیں تو یہ کرونا نام کی وبا میں، یہ جو وبا آئی تھی اتنا دور کر دیا ہوا کہ ہمارے تو دل ہی بہت سخت ہو گئے سخت ہو گئے ہیں. کیا رشتہ دار، کیا بہن بھائی، کیا ہمسائے، کیا دوستیں، ملنے والے سب ایک دوسرے سے دور ہو گئے ہیں. تو ہم نے میں نے اس سے پہلے جو ویڈیو بنائی ہے، میں نے وہ دلوں کو قریب کرنے کے لیے، دلوں کی دوریاں دور کرنے کے لیے، یعنی کہ جو دور ہو چکے ہیں دل، ان کی دوریوں کو ہم دور کریں، ہم آپس میں محبت بھائی چارہ کریں. جیسے کہ ہمارا اسلام کہتا ہے کہ ہم آپس میں بھائی ہیں، مسلمان آپس میں بھائی ہیں نا. تو پھر ہمیں بھائی بہنیں بن کے رہنا چاہیے. تو آج سے ہم توبہ کریں، کسی کی برائی نہ کریں. دیکھو مرنے والے کو نہیں، یعنی کہ گھر والوں کو نہیں پتا ہوتا کہ وہ مر رہا ہے، کہ ابھی اس نے مر جانا ہے، اتنے منٹ رہ گئے اس کے مرنے میں اٹھ کے نہ جاؤں اس کے پاس سے. کسی کو پتا ہے؟ ایک لمحے کا نہیں پتا. اس لیے کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اپنے پیارے کو جدا کرے اپنے سے. بہت تکلیف ہوتی ہے. اللہ جنت میں گھر دے. اسی طرح میرے سسر فوت ہو گئے. گھر میں 2 بہویں تھیں، بیوی بھی تھی اور باقی بیٹے بھی تھے. آ جا رہے تھے، کوئی باہر کوئی اندر گزار ہے. اور ان کو فوت ہوئے بھی تقریباً میرا خیال آدھا پونا گھنٹہ ہو چکا تھا. تو کسی کو بھی نہیں پتا چلا. سامنے بیوی بیٹھی ہے ایسے، اس کو پتہ نہیں کہ وہ فوت ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نا خود ہی انسان کو تھوڑا سا دور کر دیتا ہے جانے والے سے، اس لیے کہ وہ اپنے پیارے کی تکلیف کو برداشت نہیں کر سکتا. وہ نہیں دیکھ سکتا اپنے پیارے کو جاتے ہوئے. اس لیے جو اللہ کے فیصلے ہیں وہ بہتر جانتا ہے. اس لیے ہم کسی پہ فتوے نہ لگائیں کہ اس کا مر رہا تھا اور اس کو عیاشیاں سوجی ہوئی تھی. نعوذ باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ. ہم نے اتنا بڑا ورڈ کہہ کے اپنی ساری نیکیاں ضائع کر دی. ہمیں کیا حاصل ہوا؟ جس کا گیا تکلیف تو اس کو تھی، بہت زیادہ تکلیف تھی. اسی کو ضرورت تھی. اگر وہ پاس بھی ہوتی تب بھی اسی کو تکلیف ہونی تھی. اب وہ چلا بھی گیا تب بھی اسی کو تکلیف ہے. آپ ان کی تکلیف میں کسی کی میں اضافہ نہ کیا کریں پلیز. اور کسی کو برا کہنے سے پہلے اپنے گریبان میں ضرور جھانکا کریں. اپنی نیکیوں کو ضائع نہ کریں. میں بار بار یہی کہوں گی کہ نیکیاں پہلے ہی بہت کم رہ گئی ہمارے پلے. تو ہم نیکیوں کو بڑھانے کی کوشش کریں، نہ کہ پہلے جو کی ہے کوئی اللہ تعالیٰ نے کروائی دی کوئی ہم سے نیکی، تو وہ ہم ضائع نہ کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں اور مزید نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرما دے. تو میری ویڈیو کا عنوان یہی تھا آج کہ ہم کہاں کے اچھے ہیں. اگر ہم اچھے ہوں تو ہم کسی کی برائی کیوں کریں؟ ہم کسی کے اللہ پردے رکھتا ہے ہمارے عیبوں پہ، تو ہم کسی کو کیوں ننگا کریں؟ روز محشر اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو ننگا اس کے سامنے رسوا کر دیا تو پھر اس کے پلے کیا رہے گا؟ اس لیے کسی کا عیب دیکھیں، اس پہ پردہ ڈالیں. اگر ہاں آپ کو برا لگتا ہی ہے کہ یہ اس نے گناہ کیا ہے، بہت برائی کی ہے، آپ نے پتہ کیا کرنا؟ آپ نے اس کو اکیلے میں سائڈ پہ جا کے، کسی کے سامنے نہیں، سائڈ پہ جا کے اکیلے میں سمجھانا ہے. پھر اللہ بھی آپ کا راضی ہوگا اور وہ بندی بھی آپ پہ راضی ہوگی کہ آپ نے اس کو برائی سے بچایا ہے. آپ کی وہ نیکی بھی نیکیوں میں بھی شامل ہو جائے گی کہ آپ نے بہت بڑی نیکی کی ہے. ایک گمراہ انسان کو آپ نے سیدھے راستے پہ لگا دیا ہے. اور نیکی اس کو کہتے ہیں. جیسے برائی چھپ کے لذت والی ہے نا، تو اسی طرح سچائی بھی جو جانے کہ آپ کسی پہ بھلائی کر رہے ہیں نا، وہ بھی آپ چھپ کے کریں، وہ بھی سب کے سامنے نہ کریں. تو بس ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنا علم نہیں ہوتا دین کا. کئی لوگ تو میں نے ایسے دیکھے کہ استغفر اللہ کر کے 100 دفعہ کروڑ دفعہ توبہ کرتی ہوں کہ ایسے بروپیاں ہیں کہ ایسے حلیے بنا کے اپنے کہ لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں. یقین مانے انسان خطا کھا جاتا ہے کہ نہیں جی یہ بندہ یہ تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا، اس کے تو ماتھے پہ مراب ہے، اس کی تو سفید داڑھی ہے، یہ تو یہ ہے، یہ تو وہ ہے. تو وہ ہمیں دھوکہ دے دیتا ہے. اس لیے نیکی کر کے کنویں میں ڈال دیا کریں، اس کو ظاہر نہ کیا کریں. اور نیکی بغیر کسی دکھاوے کے بھی ہو سکتی ہے، یعنی کہ اپنا ظاہری آپ
ابایا پہن لیا، جا آپ نے بہت پردہ کر لیا، آپ یہ کر لیا، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ وہ جو نہیں پردہ کرتا اس کی کوئی اور پسند ہو، اس کو بات آ جائے۔ آپ پردہ کرتی ہیں تو آپ کے وہ پردے والی بھی نیکی ضائع ہو جائے۔ کیا فائدہ ایسے پردے کرنے کا؟ کوئی فائدہ نہیں۔ اس لیے اپنی نیکیاں برباد نہ کریں اور دوسروں کا بھلا سوچیں تو آپ کا بھلا ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ کار بھلا ہو بھلا، آخر بھلے ہی کا بھلا ہے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں میری بات کوئی بری لگے اس کو ضرور اگنور کرنا، معاف کرنا، پازیٹیو سوچنا، نیگیٹو سوچ اپنے پاس نہیں آنے دینی، وہ دلوں کو زنگ لگا دیتی ہے اور دماغ کو نگل جاتی ہے۔ اس لیے آپ خدا را اچھی سوچ رکھیں، ٹھیک ہے؟ وہ آپ کو صحت مند رکھے گی اور آپ کے لیے۔ باقی میری بات بری لگی ہو تو مجھے معاف کر دینا، دو ہاتھ جوڑ کے کہتی ہوں۔ فی امان اللہ، اپنا بہت خیال رکھنا، دعاؤں کے ساتھ ملتی ہوں پھر امبر کی دنیا میں۔ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، لائک کرنا نہ بھولیے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔